السلام علیکم، ایوری تھنگ ایزی چینل میں خوش آمدید دوستو۔ آپ لوگ کو ایک اچھا خبر دینا چاہتا ہوں کہ خادم حرمین شریفین نے مقابل مالی اقامہ ٹیکس معاف کر دیا۔ دوستو آپ لوگ کو میں چار دن پہلے بتا چکا ہوں، حکومت اور مقابل مالی اقامہ ٹیکس معاف ہونے کا امکان ہے، جس پر کچھ لوگوں نے مذاق اڑایا تھا، لیکن دوستو آج وہ مذاق حقیقت بن گیا۔ آج خادم حرمین شریفین نے سعودی حکومت نے مقابل مالی اقامہ ٹیکس معاف کر دیا۔ دوستو سعودی اخبار کے مطابق جن لوگوں کا اقامہ جب سے ایکسپائر ہے، کبھی بھی اس کا اقامہ ایکسپائر ہوا ہے، جس نے اقامہ تجدید نہیں کیا، اس کو مقابل مالی ٹیکس معاف کر دیا گیا ہے۔ دوستو یہ ٹیکس جو ہے وہ 30 جون تک جن لوگوں کے اقامے ایکسپائر ہونے والے ہیں، اس کے بیچ ان لوگوں کو یہ ٹیکس معاف کر دیا گیا ہے۔ اگر جن لوگوں کے اقامے ایکسپائر نہیں ہے، جو اگلے سال اقامہ رینیو کرے گا، اس کو 3 مہینے کا مقابل مالی اقامہ ٹیکس کرونا وائرس کے سبب معاف کر دیا گیا ہے۔ دوستو آپ لوگوں کو تقریباً 3-4 دن پہلے بتا چکا ہوں کہ سعودی عرب میں ٹیکس معافی کا امکان ہے، جو کہ دوستو آج وہ بالکل سچ ثابت ہوا۔ اس پر جس نے گالی دی تھی یا جس نے مذاق اڑایا تھا، وہ تمام گالی میں ان لوگوں کو ڈیڈیکیٹ کرتا ہوں۔ اس کے علاوہ دوستو تقریباً 8 مختلف چیزوں میں چھوٹ دیا گیا ہے سعودی حکومت کی طرف سے، اس میں مختلف رسوم ہیں، مختلف ٹیکس ہیں، اس کو معاف کر دیا گیا ہے۔ دوستو آپ لوگوں میں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں تفصیل کے ساتھ بتاؤں گا کہ کون کون سے چیز کو ختم کیا، کس چیز کو معاف کر دیا گیا۔ لیکن دوستو ابھی جو بریکنگ نیوز ہے، خادم حرمین شریفین نے مقابل مالی معاف کر دیا ہے۔ یہ مقابل مالی دوستو 30 جون تک جن لوگ کے اقامے جب سے بھی ایکسپائر ہے، سال پہلے ایکسپائر ہے، 6 مہینے پہلے ایکسپائر ہے، جن لوگوں نے اقامے رینیو نہیں کیا، ان لوگوں کو یہ 6-7 مہینے کا ٹیکس معاف کر دیا گیا ہے، اور جن لوگ کا اقامے مستقبل میں ایکسپائر ہونے والے ہیں، تو ان لوگوں کو 3 مہینے کا ٹیکس معاف کر دیا گیا ہے۔ دوستو آپ لوگ میرا نیکسٹ ویڈیو کا انتظار کریں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ مکمل تفصیل کے ساتھ یہ تمام رسوم اور ٹیکس شیئر کروں گا۔ امید ہے دوستو آپ لوگ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اس ویڈیو کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔